बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम अपने आपसे शेयर करते हैं। 2 साल जो कुछ हुआ, अब उसका हिसाब देने का वक्त करीब हुआ चाहता है। और ये लड़ाई, ये जंग आईनी कानूनी तरीके से और जमहूरी तरीके से अब ये लड़ी जाएगी, पार्लियामान के अंदर भी और पार्लियामान के बाहर भी। और खासतौर पर अदलिया में बहुत कुछ, अदलिया के मैदान में बहुत कुछ होना है और उसकी शुरुआत भी हो चुकी है। आज एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस के खत का मामला इस वक्त जेर बहस है कि अदालती अमूर में जो फौजी मुदाखलत की जाती है, इंटेलिजेंस इदारे जो हैं, हमारी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट, वो जो मुदाखलत करती है, वो केस जेर समात है और उस पर बहुत ही अहम ऑब्जर्वेशन आ रही हैं। और वो एक मुकम्मल तौर पर वहां पे एक डिवीजन नजर आ रही है। और खासतौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा, वो बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि जैसे मामले को दबाना चाहते हैं और मामले को अपनी पसंद के मुताबिक आगे बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन खुश आइंद बात यह है कि वहां पे कमरा अदालत नंबर 1 में दीगर साथी ऑनरेबल जजेस जो हैं और उनकी क़ियादत कर रहे हैं जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब, वो और बाकी दीगर जजेस भी अपनी अपनी ऑब्जर्वेशन भी दे रहे हैं, रिमार्क्स भी दे रहे हैं और वो काजी फायद ईसा साहब को काउंटर कर रहे हैं और उनको रोक रहे हैं, उनको टोक रहे हैं। और काजी फायद ईसा साहब जो हैं, वो मुसलसल कोई भी बात आगे बढ़ने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए तैयार ही नहीं होते। यहां तक कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने जो एक भेजी है अपनी राय, और लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने मुत्तफिका तौर पर एक राय भेजी है, उस राय को जब जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब ने कहा कि आप पढ़कर सुनाएं, तो उनको भी पढ़कर सुनाने का मौका अटॉर्नी जनरल को कई दफा टोका गया और ये टोका काजी फायद ईसा साहब ने। लेकिन बिल आखिर अटॉर्नी जनरल को वो स्टेटमेंट पढ़ना पड़ी, क्योंकि उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें, और जो ओपन कोर्ट में जब ये बात पढ़ी जाती है तो फिर वो रिकॉर्ड पे आ जाती है। और इसलिए ये मैं आपको जरा आउटलाइन दे रहा हूं, क्योंकि इसकी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। दूसरी जानिब जो इंपॉर्टेंट आज डेवलपमेंट हुई है, वो है जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शहीद अरशद शरीफ के कत्ल का मामला। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत थी, उसमें सीनियर साहब हैं हामिद मीर साहब, उन्होंने पिटीशन फाइल की है और आज उस पिटीशन की पहली समाअत थी और एतराजात लगाए गए थे और उन एतराजात के साथ उसकी हियरिंग रखी गई थी। खुश आइंद बात यह है कि सबसे पहले तो ये कि एंकर पर्सन्स, मीडिया पर्सन्स, वो मैदान में आ चुके हैं और न सिर्फ मैदान में आ चुके हैं बल्कि अब इस केस को परस्यू करने का इरादा रखते हैं। देर आयद दुरुस्त आयद, क्योंकि शहीद अरशद शरीफ का खून जो है वो रायगा नहीं जाएगा और उनके जो कातिल हैं, उनके जो मनसूबा साज हैं, वो बच नहीं पाएंगे। इसलिए बहुत 2 साल से इस मामले को दबाया हुआ है और इस मामले पे बात करने की इजाजत नहीं। और टीवी मालकान को वार्न किया गया, खबरदार किया गया और टीवी मालकान ने फिर आगे एंकर पर्सन्स को ये कहा कि खबरदार, आपने ऐसी कोई बात नहीं करनी, क्योंकि हुक्म हाकिम है। लिहाजा ये सारी चीजें जो है जहां जहां से आ रही थी, जैसे ऑनरेबल जजेस ने ये हिम्मत की है, 6 ऑनरेबल जजेस ने, कि किस तरीके से उनके मामलात में इंटरवीन किया जाता है, धमकाया जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है और अदालती उमूर में मुदाखलत की जाती है, जजेस को ब्लैकमेल किया जाता है और न सिर्फ ब्लैकमेल किया जाता है बल्कि संगीन नताइज की धमकियां दी जाती हैं और गैर कानूनी गैर आईनी इकदाम किए जाते हैं, पुलिस गर्दी की जाती है। तो वो सारी चीजें जैसे जजेस मंजर आम पे लाए हैं, इसी तरीके से सहाफी भी, उनको भी चाहिए कि वो भी मंजर आम पर लेकर आए। और आज जो हियरिंग हुई चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में, तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरखास्त पर एतराज आयद किया था कि मामला सुप्रीम कोर्ट में जेर इल्तवा है और वहां पे क्या अहकामात हुए हैं वो भी जरा साथ लगाए जाएं। तो उस एतराज के साथ ये किया गया था। आज काशिफ अब्बासी, मोहम्मद मालिक, आरिफा नूर, इमरान रियाज खान, दीगर जो सहाफी, सदीक जान, बहुत सारे वो मौजूद थे, कोर्ट रिपोर्टर्स मौजूद थे, सारे के सारे उस कमरा अदालत में। और वकील थे बैरिस्टर शुएब रज़ाक। और चीफ जस्टिस साहब ने पूछा कि जनाब बताइए कि क्या इतराज है। तो बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट में सो मोटो एक्शन लिया गया था और इसलिए उसकी ऑर्डर शीट मांगी जा रही है। तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि ये एतराजात हम दूर कर देते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट में जेर समाअत केस की जो ऑर्डर शीट है वो मुहैया कर दें। लिहाजा अब उसकी सर्टिफाइड कॉपीज आएंगी और वो भी आ जाएंगी और इस तरीके से ये एक्सेप्ट कर ली गई है। शहीद अरशद शरीफ के मामले की पिटीशन जो है वो एक्सेप्ट हो गई है और अब इस पे आगे, क्योंकि इसमें इस्तदा की गई है कि जो मामला है उसमें इस्तदा ये की गई है कि जनाब आप इस पे जुडिशियल कमीशन बनाएं, एक हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के सर्विंग जजेस हों, वो इस मामले की इन्वेस्टिगेट करें और शहीद अरशद शरीफ के कत्ल तक, उनके मुल्क छोड़ने से और मुल्क छोड़ने से पहले और जो वाकयात हुए और उसके बाद बाहर केनिया में जाके फिर दुबई का मामला, ये सारे के सारे जुडिशियल कमीशन तश्कील दिया जाए और जो एफएफटी की रिपोर्ट है और जो जीआईटी की रिपोर्ट है वो भी जुडिशियल कमीशन के रूबरू पेश की जाए, ताकि ये चीजें जो है वो आगे बढ़ सकें और इस बात का तयन किया जा सके कि इसके कातिल कौन है, मनसूबा साज कौन है। तो जो गुफ्तगू हुई समाअत के बाद, उसमें इमरान रियाज खान की इस्लामाबाद में गुफ्तगू हुई है, सहाफी हामिद मीर और इमरान रियाज खान और दीगर ने जो गुफ्तगू की है जी, वो है कि 1 साल पहले इमरान रियाज ने कहा कि 1 साल पहले मैंने कहा था कि जो अरशद शरीफ पे गुजरी ये सब पे आएगी। वकला, जजेस और सहाफियों के अलग अलग इतिहाद से बेहतर है पूरा पाकिस्तान एक साथ खड़ा हो जाए। और जिस तरह अदलिया में शहीद अरशद शरीफ के केस को देखा गया, हम सब मायूस थे। हामिद मीर साहब
نے بہت اچھا کام کیا ہے اور ہم سب ان کے ساتھ ہیں. تو اس طریقے سے باقی صحافیوں نے بھی کہا. اور آج میں سن رہا تھا گفتگو صحافیوں کی, اس میں مالک صاحب تھے اور باقی تھے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے فوکس رکھنا ہے 1 پوائنٹ ایجنڈا, اور وہ شہید ارشد شریف کا معاملہ. لہٰذا شہید ارشد شریف کا جو قتل ہے وہ اب میرا اپنا خیال ہے کہ شہید کا خون جو ہے وہ اب بولنے کا وقت آ چکا ہے, اور آنے والے دنوں میں اس بارے میں اچھی خبریں ہوں گی, اور انشاءاللہ بہت سارے خاموش کردار بھی بولیں گے. اور کیونکہ اس بارے میں ایک بات بتا دوں کہ بہت کچھ موجود ہے, بہت کچھ مواد موجود ہے, بہت کچھ ریکارڈ پہ ایسی چیزیں آ سکتی ہیں جو کہ اس سے پہلے نہیں آئیں. تو اس کے بعد ہی دوسرا عمران ریاض خان کے بعد انہوں نے گفتگو کر دی. عمران ریاض خان نے بتا دیا. آگے بڑھتے ہیں, اور معاملہ ہے عمران خان صاحب کا اور عدت کیس. عدت کیس اب ختم ہونے جا رہا ہے, کیونکہ اب راہ فرار اختیار کیے جا رہے ہیں سرکاری وکلا. کل ہم نے دیکھا کہ القادر ٹرسٹ میں بیل اپلیکیشن, سرکاری وکلا غائب, سرکار غائب. اور سرکار کا مطلب ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ غائب, کیونکہ انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ یہ سب کچھ کیا تھا. اب چونکہ ججز جو ہیں وہ ذرا تھوڑا سا عدلیہ ہمت پکڑی ہے, اور عدلیہ نے کہا کہ بہت ہو گیا, آپ نے پاکستان کو برباد کر دیا. لہٰذا اب ججز بھی کھڑے ہو گئے ہیں, اور ججز اب میرٹ پہ فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں, اور ان کو میرٹ پہ فیصلہ کرنے سے روکا جا رہا ہے. ڈیلنگ ٹیکٹکس یوز کیے جا رہے ہیں, اور ڈیلنگ ٹیکٹکس ایسے یوز کیے جا رہے ہیں کہ اب وکلا غائب ہو جاتے ہیں. اب وکلا کو کھڑا کیا جا رہا ہے ججز کے سامنے, ان کو باؤنڈ کیا جا رہا ہے, ان کے ہاتھ میں باندھنے کی کوشش کی جا رہی ہے, پروسیجر میں ڈالا جا رہا ہے, ڈیلنگ ٹیکٹکس یوز کیے جا رہے ہیں. تو یہی کاج آج عدت کیس میں بھی ہوا, اور بشرا بی بی کا اور عمران خان صاحب کا عدت کیس, اور ایک غلیظ ترین حرکت کی ہے. انتقام کی بدترین مثال جو ہے وہ ذاتی انتقام, ذاتی کیچڑ اچھالنا, ایک بدترین غلیظ ترین کہنا چاہیے ایک اقدام اٹھایا گیا, اور ایک نکاح کو, ایک میاں بیوی کے معاملے کو, اور ذاتی انتقام تک اس حد تک آ گئے, سیاسی انتقام تک, کہ ان کے نکاح کو ہی چیلنج کر دیا گیا, اور میاں بیوی کو کہ جو ایک ان کی ایک لائف تھی اس کو برباد کرنے کی کوشش کی گئی, صرف ایک اپنے ایک مضمون ایجنڈے کے تحت. بہرحال اس میں آج سماعت ہوئی, اور آج جج سے شاہ رخ ارجمن تھے, اور یہ ساری چیزیں آئیں. تو آج پھر سرکار کے وکیل جو ہیں وہ موجود نہیں تھے, ماسٹر پلیئر, اور ان کا ایک نام رکھا ہوا ہے اسلام آباد میں. آج کل ان کا ایک نام گردش کر رہا ہے کہ وہ کون سے وکیل ہیں. تو لہٰذا وہ آج ان کے ایسوسیٹ آئے, اور انہوں نے کہا جی کہ ایک اپلیکیشن دی, اور مین وکیل رضوان عباسی صاحب نہیں آئے, اور ان کے ایک ایسوسیٹ آئے, جونیئر وکیل آئے, اور ساتھ ہی جو شکایت کنندہ ہیں خاور مانی کا, وہ بھی آئے. اور انہوں نے کیا کیا, جج صاحب پہ عدم اعتماد کا اظہار کر دیا, اور وہاں پہ انہوں نے شاؤٹ کیا, چلانا شروع کر دیا, اور ان کو میرا خیال ہے یہ ٹاسک دے کے بھیجا گیا تھا کہ آج آپ نے وہ کام کرنا ہے جو ہم نہیں کر سکتے. تو وہی کہ میرا خاندان تباہ ہو گیا, آپ وہ جج صاحب کے ساتھ الجھ پڑے, جبکہ یہ کیس اتنا غلیظ ترین ہے کہ جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے, اور پوری دنیا میں ایک تماشا بنا ہوا ہے. ہماری ہسٹری میں, ہماری دینی تاریخ میں بھی ایسا کوئی نہیں آیا. تو خبر مانے کا نے کہا جی آپ, مجھے نہیں لگتا کہ آپ انصاف کر سکیں گے, آپ میرا کیس ٹرانسفر کر دیں. اور جج صاحب نے کہا کہ آپ نے یہ کیسے سوچ لیا, میری 21 سال سروس ہے, آج تک مجھے کسی نے یہ نہیں کہا, اور آپ بتائیں مجھ پر کیا الزام لگا رہے ہیں. میری 21 سال کی کیریئر ہے, میرے 21 سال کا کیریئر ہے, اور آج تک ایسا ہوا نہیں ہے, تو آپ یہ کیسے کر رہے ہیں. اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے پھر انٹروین کیا, انہوں نے کہا جی کہ شرمناک ہے, اور یہ عدالت پہ پریشر ڈال رہے ہیں, اور اس کے علاوہ ان کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے, اس لیے یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب آپ ہمارا بس کیس کر دیں, مجھے برباد کر دیا, مجھے یہ کر دیا, مجھے وہ کر دیا, اور یہ سارا کچھ ہوا جی. اور اس میں اس کا ساتھ خبر مانی کا نے عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا جی میرے خاندان کو تباہ کر دیا گیا, آپ کے گھر کے ساتھ یہ تو ہوتا, مجھے ہوتا تو پتہ چلتا, مجھے نہیں لگتا کہ آپ مجھے انصاف دے سکیں گے. جج صاحب نے کہا کہ آپ نے یہ کیسے سوچ لیا, کچھ ثبوت ہے کہ میں پی ٹی آئی کے لیے کوئی ہمدردی دکھاتا ہوں, آپ بتائیں مجھ پر کیا الزام ہے اور کیا ثبوت ہے آپ کے پاس. اس پر انہوں نے کہا کہ کل مجھے بھی قبر میں جانا ہے, اور آپ کو بھی, میرے لیے کرسی اہم نہیں ہے. جج صاحب نے کہا, اور میرا کیریئر اور میری نیت بالکل صاف ہے, اور میں نے اللہ کو جواب دہ ہونا ہے, اور میں نے جو کرنا ہے انصاف کرنا ہے. اور خاور مانے کا نے کہا کہ بات مشہور ہو گئی ہے کہ جج بشرا بی بی اور سابق چیئرمین عمران خان کو بری کر دیں گے. آپ اندازہ کریں کہ اب یہ جملے کون ان کے منہ میں ٹھونس رہا ہے. ججز کو دھمکایا جا رہا ہے ابھی بھی, اور مختلف طریقوں سے دھمکایا جا رہا ہے. اور خاور مانی کا اور عمران خان کے وکیل کے درمیان پھر سلمان اکرم راجہ صاحب کے درمیان تلخی بھی ہوئی, اور تلخ جملے کا تبادلہ بھی ہوا. اور سلمان اکرم نے خاور مانی کا سے متعلق یہ کہا کہ یہ بندہ انتہا کا جھوٹا ہے, اور یہ جھوٹ بول رہا ہے, اور یہ سب کچھ اس لیے کر رہا ہے کہ یہ اب ہارا ہوا ہے, اور یہ ہارا ہوا ہے اور کیچڑ اچھال رہا ہے. خاور مانی کا نے کہا کہ ضروری بخاری سے جو ہے میرے گھر میں میسج کرتا ہے, میری بیٹیوں کو فون کال کیوں کر رہا ہے. جج شاہ رخ ارجمن نے کہا کہ جب کوئی پارٹی کیس کے بعد باہر نکلتی ہے تو کہتی ہے جج نے پیسے لے لیے, اپیل کی سٹیج ہوتی ہے, میں کسی کو کیس ٹرانسفر نہیں کر رہا. اور لہذا انہوں نے کہا کہ اس کیس کو اس حد تک سن چکا ہوں کہ کیس کسی اور عدالت میں ٹرانسفر نہیں ہو سکتا. سیکشن 528 کے مطابق اس معاملے میں ہائی کورٹ ہی کچھ کر سکتا ہے, میں تو یہ کیس سنوں گا. اور اس کے بعد ہی یہ ساری جو گفتگو ہوئی, اور ایک جملہ لکھ کر کہیں کہ کیس نہ سنیں, جج صاحب کی پی ٹی آئی سے ہمدردی ہے. سلمان اکرم راجہ نے یہ کہا کہ ایک جملہ لکھ کر کیس ٹرانسفر کرنے کا کہنا توہین عدالت ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا, اور انہوں نے اپوز کیا اس معاملے کو. انہوں نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتا, میں اس درخواست پر پہلے آرڈر کروں گا, یہ عدالت اس ڈرامے کے تابع نہیں ہو سکتی, یہ عدالت کی توقیر کا معاملہ ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا, اور عدالت نے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا. تو یہ آج کی پروسیڈنگ بھی یہ بتا رہی ہے کہ جو ہمارے
ہیں ججز ان کو دبانے کے لیے اب ایک نیا حربہ استعمال کیا جا رہا ہے، اور اب سرکاری وکلا کو کون کنٹرول کر رہا ہے، کون مانیٹر کر رہا ہے، یہ ہے سوچنے کی بات۔ کیونکہ ایک طرف کہا جاتا ہے آئیں بات چیت کریں، مذاکرت کریں اور تلخیاں کم کریں، اور دوسری جانب چھرا گھونپا جا رہا ہے، بغل میں چھری منہ میں رام رام، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ سب کچھ میرا نہیں خیال کہ آنے والے دنوں میں یہ اس طریقے سے سٹیبل رہ سکے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔